बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैर खैरियत से, ठीक ठाक, खुशबाश होंगे। खुश रहिए, आबाद रहिए अपने प्यारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, खूबसूरत से अपने उन रिश्तों के साथ कि जिनके साथ आप लोग बेतहाशा खुश रहना चाहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट नुदरत मुगल और एक और नई सुबह में आप तमाम लोगों को वेलकम कहती हूँ। क्या हाल हवाल है, कैसी गुजर रही है ज़िंदगी? यकीनन मैं ये समझती हूँ कि हर दिन का आगाज़, हर दिन जो है वो हमारी ज़िंदगी में एक डिफरेंट चैलेंज लेकर आता है, एक डिफरेंट जो है वो फिनोमेना लेकर आता है। हम सोच के कुछ सोचते हैं कि यार कल उठेंगे ना, कल के दिन तो ये काम करना है, ये प्लानिंग्स हैं, इसके घर जाना है, उससे बात करनी है, ये बिजनेस मीटिंग है, ये करना है। लेकिन जब हम उठते हैं ना तो चीज़ें डिफरेंट हो जाती हैं, चीज़ें कुछ चेंज हो जाती हैं और हमारे सारे प्लान्स जो है ना वो तितर बितर हो जाते हैं। मतलब हम सोच के क्या सोए होते हैं और उठने के बाद हम पर कुछ नई जिम्मेदारियां होती हैं या कुछ नई चीज़ें होती हैं तो हमें उनको फुलफिल करना होता है। तो यकीनन अगर बात की जाए नए दिन की, नए आगाज़ की, नई सुबह की, तो मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि यार जब सुबह उठा करें ना और अपने आप को आईने में देखा करें तो अल्लाह पाक का लाख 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 शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह पाक ने आपको उन तमाम इंसानों से बड़ा बेहतर बनाया है जो ना सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना बोल सकते हैं, ना खा सकते हैं, ना पी सकते हैं, ना चल सकते हैं। अल्लाह पाक ने आपको एक मुकम्मल परफेक्ट इंसान बनाया है फिज़िकली। लेकिन यहाँ पर लोग तवक्कुआत जो हमसे लगाते हैं ना वो ये लगाते हैं कि अल्लाह ने इंसान तो बना दिया है, फिज़िकली फिट बना दिया है, लेकिन अब हम जो है ना वो मेंटली भी ना बिल्कुल परफेक्ट रहें। देखें, परफेक्ट ज़ात जो है ना वो सिर्फ उस अल्लाह की है। आप इंसान जो है वो ख़ता का पुतला है। इंसान से डेली बेसिस पे, मतलब एवरी सेकेंड, एवरी मोमेंट पता नहीं कितनी गलतियाँ होती हैं और इस चीज़ को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। हम एक्सेप्ट नहीं करते। मैं हमेशा आप लोगों से ये शिकवा करती हूँ और हमेशा उन लोगों की बात करती हूँ जिनकी ज़िंदगी में ये एक्सेप्ट जो वर्ड है ना इसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। आपने कोई गलती कर ली, आपने कोई काम ख़राब कर दिया, आप एक्सेप्ट नहीं करते, आप बराबर वाले को बोल देते हैं तुम्हारी वजह से हुआ है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है, इसको एक्सेप्ट कर लें। और मतलब आपका क्या चला जाएगा? कुछ भी नहीं जाएगा। देखिए, कुछ टाइम पहले तक अगर मैं अपनी बात करूं तो शायद मैं भी इन्हीं लोगों में शामिल थी जो एक्सेप्ट नहीं करते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता थिंग्स गेटिंग बेटर, मुझे एहसास हुआ कि यार मतलब नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप में ये कप है मेरे पास यहाँ पे और मैंने इसको यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर दिया है और ये मैंने ही किया है तो मैं एक्सेप्ट कर लूँ ना यार, क्या चला जाएगा। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे ना तो फिर बात आ जाएगी झूठ की, और एक झूठ को छुपाने के लिए आपको जो 1000 झूठ बोलने पड़ेंगे ना तो वो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बनता जाएगा। आप देखिएगा अक्सर जिन लोगों को फ्लुएंटली झूठ बोलने की आदत होती है ना वो कस्में भी खा जाते हैं। मैंने देखे हैं, बाकायदा ऐसे लोग एक्सपीरियंस किए हैं जो कि कस्में खा जाते हैं भाई, मुकर जाते हैं सीधा आपके मुंह पे। मतलब कहने का ये कि आपने उनको जो है वो कितना ही आप उनसे पूछ लो, कंफर्मेशन ले लो, उनसे परफेक्शन ले लो, लेकिन वो इतनी कमाल महारत से आपको अपनी बात पे यकीन दिलाएंगे कि आपको लगेगा अरे भाई वाकई इससे सच्चा तो कोई इंसान ही नहीं है। लेकिन जब आपके सामने वो चीज़ें खुलकर सामने आएंगी तो आपको पता चलेगा कि भाई इससे बड़ा झूठा कोई नहीं है। और ऐसे लोगों को हम मुनाफिक के नाम से जानते हैं यकीनन। और एक बहुत खूबसूरत सी बात, एक बहुत खूबसूरत सी चीज़ जो उस वक्त मेरे पास है कहने के लिए, और ये मैं कहना चाहती हूँ बेसिकली अपने लिए इन अ सेंस कि मुझे अच्छा लगता है ये कहना अपने लिए, और मैं बहुत सारे लोगों तक बहुत सारे मैसेजेस भी कन्वे कर देती हूँ इन बातों के थ्रू, जो क्लियर बात है। मुझे देखें कोई ढकी चुपी बात करने की आदत नहीं है। वैसे तो एज यू गाइज नो दैट आई एम अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन, मैं कह देती हूँ मुंह पे, लेकिन ये है कि ये बात जो है वो मैं ऑडियंस को भी यकीनन पसंद आएगी और ये बात सच है। कैसे डसेगा कौन मुझे जानती हूँ मैं, कैसे डसेगा कौन मुझे जानती हूँ मैं, लेकिन किसी का खौफ कहाँ मानती हूँ मैं, लेकिन किसी का खौफ कहाँ मानती हूँ मैं। और जंगल का हो या फिर किसी की आस्तीन का, जंगल का हो या फिर किसी की आस्तीन का, सांपों की सारी नस्लों को पहचानती हूँ मैं। तो ये आपके पास होना चाहिए ये हुनर कि आप अपने दोस्त में, अपने दुश्मन में फ़र्क कर सकें। आप जब तक फ़र्क नहीं करेंगे तब तक आपका वो जो दोस्त नुमा दुश्मन है वो ज़िंदगी में शामिल रहेगा। अच्छा, आज हम अपने कॉलर्स जो हमारे रेगुलर कॉलर्स हैं उनसे, व्यूवर्स से मैं कहना चाहूँगी कि कॉल्स करके ज़रूर बताइएगा। आज हम डिस्कस करेंगे इसी बारे में कि ज़िंदगी में होते हैं दोस्त नुमा दुश्मन लोग। आज के जो गेस्ट होंगे ना उनसे भी मैंने ये सवाल ज़रूर करना है कि आप लोगों की ज़िंदगी में क्या कुछ ऐसे लोग शामिल हैं जो दोस्त नुमा दुश्मन साबित हुए हैं आपके लिए? ठीक है भाई, नहीं लेते हम नाम लोगों का, ठीक है, उनको गुमनाम ही रहने देते हैं, लेकिन होंगे ज़रूर। दो खूबसूरत पर्सनालिटीज़ आज के शो का हिस्सा हैं। आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम ये करने वाले हैं कि
کہ اپنے خوبصورت سے جو مہمان ہیں ان کو میں آپ کے سامنے انٹروڈیوس کروانے والی ہوں, اور وہ اسٹوڈیو میں یہاں اب ہمیں نئی صبح میں جوائن کرنے والے ہیں. ایک میں سمجھتی ہوں ایک ایسا شعبہ جس سے کہیں نہ کہیں ہم سبھی وابستہ ہیں, اور اسے کہا جاتا ہے جی صحافت کا شعبہ. میں اگر آپ لوگوں کو اپنی بات بتاؤں تو میں جب بالکل بہت نئی اس فیلڈ میں آئی تھی, یعنی میں نے میڈیا فیلڈ جوائن کیا تھا, سو آئی وانٹ ٹو بی اے جرنلسٹ. مجھے بہت شوق تھا کہ میں جرنلسٹ بنوں, میں آرٹیکلز لکھوں, میں اس کے بولوں, میں آرگیومنٹس کروں, میں یہ کروں. لیکن کہیں نہ کہیں اگر دیکھا جائے تو میرا جو شعبہ ہے وہ اس سے لنک تو کر رہا ہے, لیکن ایک اچھا صحافی ہونا, چیزوں کو اچھی طریقے سے لوگوں کے آگے پورٹرے کرنا, سچی خبر کو ہی پھیلانا. میں ہمیشہ ایک پہلے بھی ہمارے پاس ایک جرنلسٹ آئے تھے, آپ کو پتا ہے میں نے ان سے بھی یہی سوال کیا تھا کہ یہ آج کل کا تھوڑا سا ایک ٹرینڈ چل گیا ہے کہ ہم لوگ جو نیگیٹو ہماری نیوز ہوتی ہیں جن پہ ہمیں کوئی کسی قسم کی کوئی اس کی کنفرمیشن نہیں ہوتی, اور ہم ایسے وہ جنگل میں آگ کی طرح پھیلا دیتے ہیں, اور بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے کہ بھئی وہ تردید ہو گئی ہے خبر کی اور وہ ایسے نہیں تھی, وہ ایسے تھی. تو یقیناً جب وہ اتنا سارا کام کر رہے ہیں, اتنا بہترین کام کر رہے ہیں, تو نئی صبح ہمیشہ سے آپ تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ ٹیم کی یہی کوشش ہوتی ہے, ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ یار ہمارے جو بھی گیسٹ ہو نا, ان کا کام, ان کی اپریسیشن, ان کی ریکگنائزیشن ہم اپنے شو کا حصہ بنائیں. آج کے شو میں اگر میں بات کروں تو ایک بہترین جرنلسٹ, اور ان سے آج ہم بہت ساری باتیں کرنے والے ہیں. کاؤنسل ممبر ہیں, وہ کراچی پریس کلب کے سیکرٹری جنرل ہیں, پاکستان میڈیا کاؤنسل کے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت ہمارے جو ہے وہ فریم میں. لیکن ان کے ساتھ ہی ہماری ایک اور پرسنالٹی بھی آج ہمارے شو کا حصہ جو ہے وہ بننے والی ہیں نئی صبح کا. اور اگر میں ان کی بات کروں تو وہ فاؤنڈر اینڈ پریزیڈنٹ ہیں کلفٹن ڈیفنس کمیونٹی کے, سی ای او ہیں اسکل ڈرلز کے, ساتھ ہی ساتھ وہ سرٹیفائڈ لائف کوچ بھی ہیں, جو میں سمجھتی ہوں ایک بڑا میجر میرے لیے آج ٹاپک ہونے والا ہے جس پہ میں ان سے بات کرنے والی ہوں. نئی صبح کے اسٹوڈیو میں دو پرسنالٹیز جوائن کر چکی ہیں, ویلکم کہتے ہیں ان کو, اور آپ تمام لوگوں کے ساتھ مل کر ان سے باتوں کا آغاز کر سکتے ہیں. میرے ساتھ آن مائی رائٹ ہینڈ سائڈ موجود ہیں عبدالرحمان صاحب, اینڈ آن مائی لیفٹ ہینڈ سائڈ موجود ہیں میاں خرم شہزاد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ دونوں؟ اللہ کا شکر ہے. صبح بالکل. سر کیسے ہیں آپ؟ جی الحمد. جیسے سر میں نے بولا باتوں کا آغاز میں آپ سے کروں گی کہ یہ جو جرنلزم کا شعبہ ہے نا, یہ جو صحافت کا شعبہ ہے, یہ بڑی ٹف جاب ہے. بالکل. آپ کو میں اپنی اگر اس سیٹ کی بات کروں تو وہ ہم جو اپنے بڑوں کا کال سنتے ہیں نا کہ پہلے تولو پھر بولو, وہ بڑا یہاں آ کے سمجھ آتا ہے کہ وہ بیسیکلی تھا کیوں. کتنا ٹائم ہو گیا سر صحافت کے شعبے سے وابستہ ہوئے؟ 16 سال ہو گئی شعبہ صحافت میں, اور باقی خدمات ہیں ہماری تو جو ہے نا کوشش کرتے ہیں کہ جو حقیقت ہو وہ دکھائیں اور عوام تک وہ چیز پہنچائیں جو بالکل ریئل ہے, نہ کہ فیک. یا آج کل آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری جو ہے نا ڈیجیٹل میڈیا کی وجہ سے جو ہے نا خرابیاں پیدا ہو گئی. ابھی ان ساری خرابیوں پہ, ساری اچھائیوں پہ بات کرنے والے ہیں. چھوٹی سی بریک پہ چلتے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد آپ کو دوبارہ سے جوائن کریں گے. گیسٹ ہمارے ساتھ ہیں, آپ کے کوئی ریلیونٹ کوسچنز ہو تو وہ بھی آپ شو کا حصہ بنا سکتے ہیں لائیو کالز کے ذریعے. کہیں مت جائے گا, we'll be right back after the short break. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں نئی صبح میں. اور بریک پہ جانے سے پہلے جیسے کہ آپ کو پتا ہے ہمارے مہمان, میں ان کا انٹروڈکشن آپ لوگوں سے کروا چکی تھی. ہمارے ساتھ میاں خرم صاحب موجود ہیں, عبدالرحمان صاحب موجود ہیں, اور اب ہم باتوں کو اپنی ان باتوں کا آغاز کرنے والے ہیں یقیناً جو کہ ریلیونٹ ہیں. اور کوشش ہے ہماری ہے کہ اس شو کے توسط سے آپ تمام لوگوں تک وہ بہترین پازیٹیو وائبز اور پازیٹیو میسیجز پہنچائے جائیں جو کہ آپ تمام لوگوں تک پہنچنے ہیں, بہت ضروری ہے, اور ان میں آپ کا کہیں نہ کہیں کوئی فائدہ ہے. بریک پہ جانے سے پہلے میاں خرم صاحب سے ہم بات کر رہے تھے, انہوں نے بولا کہ یہ جو ہے وہ ڈیجیٹل دور جو ہمارا آج کل آ گیا ہے, اس کی وجہ سے بھی شاید یہ بھی کہیں نہ کہیں ایک ڈرا بیک ہے, خبر پراپر نہیں پہنچ پاتی یا پھر خبر کی تصدیق نہیں کی جاتی. یہ ہمارا بڑا مسئلہ ہے شروع کا. میاں خرم صاحب اگر میں آپ سے بات کروں,
کہ ہم اس پہ آواز بلند کرتے آئیں کہ بھائی پہلے آپ ایک خبر کی پراپر آپ تصدیق کریں, آپ کو اتھینٹیکیشن ہو جائے کہ ہاں یہ ٹھیک ہے, تبھی آپ اسے اسپریڈ کریں. یہاں یہ چل رہا ہوتا ہے کہ ایک خبر آئی تو ایک نے شیئر کی, دوسرے نے شیئر کی, تیسرے نے شیئر کی, وہ پھیلتی گئی اور بعد میں پتہ چل رہا ہے کہ وہ خبر جھوٹی ہے. تو ایسی بے بنیاد جو خبریں ہوتی ہیں ان کی روک تھام کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, روک تھام کے لیے تو ہمیں جو ہے نا اپنی ذمہ داری اٹھانی پڑے گی. ہمیں اس چیز کو سمجھنا پڑے گا کہ جو صحافی رپورٹ کرتا ہے اور جو نارمل بندہ کامن پرسن رپورٹ کرتا ہے اس میں فرق کیا ہے. صحافی جب کوئی بھی خبر رپورٹ کرتا ہے تو اس کے بیک اینڈ پہ پوری اسٹڈی ہوتی ہے, اس پہ پوری تمام وہ چیزیں کی جاتی ہیں جو اس خبر کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. لیکن اگر ایک کامن پرسن وہی ویڈیو یا خبر اپنی سوشل ڈیجیٹل پلیٹ فارم کسی پہ بھی شیئر کرے تو وہ اوتھینٹک نہ سمجھی جائے. اور بلکہ جتنے بھی صحافی حضرات ہیں میں ان سے بھی کہوں گا کہ آپ اپنے اپنے پلیٹ فارم سے یہ میسیج لازمی کنوے کریں کہ خبر تصدیق کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ عوام میں جو گیپ آ چکا ہے صحافی اور عام عوام کے درمیان وہ ختم ہو سکے. ایسا ہی ہے. صحافیوں کے بہت سارے آج کل آپ کو پتہ ہے مسائل ہے, ڈاؤن سائزنگ چل رہی ہے, انڈسٹری جو ہے نا اس وقت بہت سارے مسائل کا شکار ہے. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود جب ہم کوئی بھی خبر فائل کرتے ہیں, رپورٹ کرتے ہیں, تو ہم پوری ان چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہیں کہ کوئی بھی خبر کسی ذات سے, کسی معاملے سے وہ ایسا نہ ہو کہ اس کو جو ہے نا غلط رپورٹ کر دیا جو اور بعد میں وہ جو ہے نا اس کا سدباب نہ ہو سکے. یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور بالخصوص جتنے بھی ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں ان کو چاہیے کہ جہاں بھی آپ رپورٹ کریں آپ دیکھیں کہ یہ خبر ہے کہاں کی, اس کی تصدیق کریں, دین آپ شیئر کرنا آپ کا حق ہے. آپ اپنے پلیٹ فارم سے کچھ بھی شیئر کریں, کر سکتے. لیکن صحافی کی خبر کوئی مصدقہ سمجھا جائے, نہ کہ کسی بھی شخص کی ویڈیو, فوٹو یا ٹیکسٹ اس کو جو ہے نا خبر تصور نہ کیا جائے. ایگزیکٹلی. اچھا, آج کل ہمارا وہ کمپٹیشن والا دور بھی ہے نا کہ پہلے ہم نیوز بریک کریں, اس چکر میں بھی شاید کہیں ہم تصدیق نہیں کرتے کہ بس آ گئی ہے, سن لیا اور بریک کر دو. ایسا بھی ہے. دیکھیں, میرا خیال ہے کہ جتنے اخبارات ہیں یا میڈیا ہاؤسز ہیں جتنے بھی ایسا نہیں کرتے. یہ ساری جو ریسز ہیں یہ ہم عوام میں پائی جاتی ہیں کہ جناب یہ دیکھیں یہ ویڈیو میں نے بنائی تھی, یہ فلاں جگہ یہ ہو رہا تھا انسیڈنٹ, تو میں نے اس کو ریکارڈ کر لیا. کسی بھی چینل پہ آنے سے پہلے, کسی پلیٹ فارم پہ آنے سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں اپنی ذمہ داری کہ ہم بس ہمارے پاس یہ آ گیا, ہم سمجھتے ہیں ہم صافی ہو گئے. جی نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. موبائل آپ کا حق ہے, آپ رکھیں 1 2 3 4 جتنے رکھ سکتے ہیں رکھیں, لیکن اس کو رپورٹ نہیں کریں. خدا یہ کام صحافیوں کا ہے. جیسے ہر کام جس کا ہے وہی بہتر انداز میں کر سکتے ہیں. اور اگر آپ وہی کام کرنا شروع کر دیں کہ جو صحافی کر رہے ہیں اور اس کی کوئی گراؤنڈ نہیں ہوگی تو وہ ہمارے لیے سوالیہ نشان ہے. اچھا میاں خرم صاحب, اگر آپ سے پوچھوں میں, صحافت کو ہی کیوں سلیکٹ کیا آپ نے؟ دیکھیں, یہ بڑا مشکل سوال ہے. جب ہم نے سٹارٹ لیا تو اس وقت صحافت جو ہے نا وہ بڑا ایک عبادت کی طرح جو ہے نا اس پیشے کو سمجھا جاتا تھا, اور کوشش ہوتی تھی کہ ہم عوام کی نمائندگی کریں, عوام کے مسائل کو جو ہے نا ان حکام بالا تک پہنچائیں جن سے یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں. لیکن جیسے ہی ہم نے اس فیلڈ میں قدم رکھا, الیکٹرانک میڈیا آ گیا اور بڑی تیزی کے ساتھ اس نے اپنی گریپ جو ہے نا اس پہ کر لی. الیکٹرانک ابھی اس نے آنکھ کھولی تھی تو ڈیجیٹل میڈیا آ گیا جس نے الیکٹرانک کو بھی بیٹ کر دیا. تو ابھی صحافت کرنا بڑا مشکل ہے, اور اب آ کے اندازہ ہوا ہے کہ صحافت عبادت کے ساتھ جو ہے نا آپ نے بچ بچا کے بھی چلنا ہے. آپ جو خبر فائل کرتے ہیں, رپورٹ کرتے ہیں, کم از کم اس کی جو تصدیق ہے وہ بہت ضروری ہے. اور عبادت سمجھ کے کریں, فرض سمجھ کے کریں, نہ کہ اس کو ٹائم پاس سمجھ کے کریں. ہمارے یہاں بہت سارے لوگ ہیں ولاگ بناتے ہیں, ان کا کوئی وہ بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا, یا بہت سارے اپنے پلیٹ فارم سے وہ جو ہے نا وہ ایسی چیزیں کرتے ہیں کہ جی آئیں, لیکن اس سے جو نئے آنے والے بچے بچی ہیں وہ انتہائی زیادہ اس میں وہ جو ہے نا فیڈ اپ ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا کہ اتنے بڑے بڑے نام, اور جب ان کی خبر کی تصدیق کی جاتی ہے تو وہ خبر فیک نکلتی ہے. تو ان کا سکوپ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے کہ ہم نے ماس کمیونیکیشن نہیں کرنا, یہ شعبے میں نہیں آنا. تو شعبہ غلط نہیں ہے, شعبہ اچھا ہے, آپ اس میں آئیں, لیکن اس میں جب تک آپ کی ذمہ داری پوری نہیں ہوگی, آپ اس کو ذمہ داری سے نبھائیں گے نہیں, آپ اس میں ایک اچھے صحافی, رپورٹر یا اچھے کالم نویس نہیں بن سکتے. فوٹوگرافی بڑا اہم شعبہ ہے. پاکستان میڈیا کونسل صحافیوں کی نمائندہ تنظیم ہے, اور کوشش کرتے ہیں ہم لوگ جو ہے صحافیوں کے مسائل کو اجاگر کریں. صحافیوں کے بنیادی طور پہ آپ کو پتہ ہے 2-3 مسائل ہیں, جن میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ صبح جب وہ آفس پہنچتے ہیں تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ جی آپ فائر ہو چکے ہیں, اب آپ کو جو ہے نا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
तो ये बड़ी परेशान कुन सूरत हाल होती है कि वो रात तो जब गया बिल्कुल ठीक था, कोई उसको नोटिस नहीं मिला, कोई उसको पता नहीं चला। लेकिन इसमें पैमरा जो है ना वो हमारा एक बड़ा अहम अदारा है, जिसमें अभी तक हमारे बहुत सारे फौरी निकाले जाने के और सैलरीज के इश्यूज हैं। सेकंड सबसे बड़ा उनका जो मसला है बच्चों की एजुकेशन का है। सही। पाकिस्तान मीडिया काउंसिल एजुकेशन पे काम कर रहा है और जिनके बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी से फारिग हो चुके हैं उनके लिए कोशिश कर रहा है कि इंटरनेशनली जो है उनको फुली फंडेड जो है स्कॉलरशिप्स लेके दी जाए, और उसमें कोई किसी किस्म की कोई मुराद जो है ना किसी भी वो जो है ना, बल्कि सहाफ़ियों को जो है ना उसमें मद्देनजर रखा गया। हेल्थ के इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं, आपको पता है पाकिस्तान में रहते हुए जो है ना जब आप रोड पे निकलते हैं तो आपको पता नहीं है कि आपने किस हालत में वापस पहुंचना है, ऑफिस या घर या जहाँ भी असाइनमेंट पे आप जा रहे हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हेल्थ के जो मसाइल हैं वो अच्छे तरीके से, जितने भी हमारे चाहे वो इन फील्ड हैं, जॉब कर रहे हैं या इस वक्त बेरोजगार हैं, उनके लिए वो सहूलियात जो है उसको मेक श्योर किया जाए और वो खिदमात जो होनी चाहिए। क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में जो जितने इस वक्त सहाफ़ियों पे जो है ना कदगन है, आप बोल नहीं सकते, आप अपने मसाइल नहीं पेश कर सकते, लोगों के मसाइल तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन अपने मसाइल नहीं पेश कर सकते। मैं जरूर इस पे आगे हम कंटिन्यू करेंगे बात, और वाकई बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो कि डिस्कस करनी है। अब्दुल रहमान साहब भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। ये जो क्लिफ्टन डिफेंस कम्युनिटी है, मैं अगर आपसे बात करूं इसका बेसिकली बनाने का मकसद, पर्पस क्या है, क्योंकि आप फाउंडर एंड प्रेसिडेंट हैं, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि होता है ना इंसान देखता है कि किसी चीज़ की ज़रूरत महसूस हो रही है तो इंसान उस पर इनिशिएटिव लेता है। तो मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूंगी कि जो क्लिफ्टन डिफेंस कम्युनिटी है इसको बेसिकली कब से स्टार्ट किया गया है और ये किस तरह से काम करे? बहुत शुक्रिया आपका। 2017 में ये इनिशिएटिव लिया गया था, और इस इनिशिएटिव का जो एक बहुत बड़ी उसके पीछे जो सोच थी वो ये थी कि हर फर्द अपने आसपास और अपने कम से कम घर के बाहर की जिम्मेदारी ले ले। मसला हमारी कौम का यही है, जैसे अभी खुर्रम साहब बात कर रहे थे जिम्मेदारी के हवाले से, हम अपने आसपास से अपने इर्द गिर्द जो भी हो रहा है उससे इतने लापरवाह हैं कि आज आप कराची की हालत देखें, अगर कोई हीरोइनची सरिया भी काट रहा होता है तो कोई पलट के पूछता तक नहीं है। हम अपने घर में झाड़ू लगा के कचरा बाहर फेंक देते हैं और फिर बाहर निकल के बोलते हैं ओहो इतना गंद क्यों है। तो हर कोई अपने घर के कम से कम आगे की जिम्मेदारी ले ले तो पूरा मुल्क वैसे ही साफ हो जाएगा। तो उसी सोच के तहत हमने ये काम शुरू किया था। इवन लोग इतनी जिम्मेदारी नहीं लेते कि अगर बिजली चली गई तो बिजली के डिपार्टमेंट में कॉल करके कंप्लेन कर दें, या कचरे के डिपार्टमेंट में कॉल करके कचरे के लिए कंप्लेन कर दें, या कोई चोरी हो गई तो 15 पे कॉल कर लें। लोग इतनी जिम्मेदारी भी नहीं लेते। तो उसी जिम्मेदारी को ट्रांसफर करने के लिए और लोगों को जिम्मेदार बनाने के लिए और ओनरशिप लेने के लिए, बात ये है ना, हर कोई ये कहता है कि इस मुल्क ने हमें कुछ नहीं दिया, लेकिन सवाल ये है कि मुल्क तो कोई बेजान चीज का नाम तो है नहीं, मुल्क जमीन का नाम तो होता नहीं है। मुल्क में जो रहने वाले बाशिंदे हैं वही मुल्क कहलाता है। जैसे पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तानियों से ही है। तो लेकिन जब हम ये सवाल करते हैं कि पाकिस्तान ने क्या दिया, तो दर हकीकत हम ये एतराफ जुर्म कर रहे होते हैं कि हमने कुछ नहीं दिया, कंट्रीब्यूट नहीं किया सोसाइटी में। तो जब तक हम खुद कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे, ओनरशिप नहीं लेंगे अपने आसपास की, तो मसाइल कभी भी हल नहीं होंगे। तो 2017 से मैंने ये अपने मोहल्ले से आगाज किया था सफर का। अच्छा, शुरू में बड़ी दिलचस्प इसकी रोयदाद है 2-3 मिनट की। उसमें यह हुआ कि मैं चूंकि मोहल्ले में छोटा था, 8 साल पहले काफ़ी बड़े बुजुर्ग थे उस वक्त भी और अब भी हैं, तो हमने उनको हर एक संडे जमा किया कि आए बैठे, इलाके के मसले मसाइल काफ़ी बढ़ गए हैं, इस पर हम बिल बैठ के कुछ काम करते हैं। आए बैठे, जैसे चाय की प्यालियों में तूफान उठाते हैं हम चाय के होटलों पे, वैसे ही हुआ कि वो ये गलती है, इदारे कुछ नहीं करते, ये मसला है, डिस्कशन हुई, 1-2 घंटे चाय पी चले गए। अगले इतवार को फिर हम बैठे, और फिर जब बैठ के हमने वहाँ बातचीत शुरू की, वो यही हुआ। तो 2-3 जब मीटिंग हुई, मैंने कहा कि ये हल कुछ नहीं निकल रहा है। यहाँ तबसरे तो हो रहे हैं, इल्जाम तराशी तो हो रही है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड कहीं नहीं है। प्रॉब्लम को हाईलाइट तो किया जाता है, वो तो सबको पता है कि मसला है, ये भी मसला है, गटर भी मसला है, रोड भी मसला है, लाइट भी मसला है, कचरा भी मसला है, लेकिन हल कैसे होगा? बिल्कुल। तो फिर जब 3-4 मीटिंग हो गई तो मुझे लगा कि 2-4 लोग काम किए, मैंने उनको साथ लिया। मैंने एक एप्लीकेशन बनाई तफसीली जिसमें इलाके के सारे मसाइल थे, और मैं खुद एक घर पे गया और तकरीबन कुछ 400 साइन कराए मैंने।
اور وہ اپلیکیشن سارے ڈپارٹمنٹس کو ہمارے یہاں کے ڈی ایچ اے کی لیفٹنٹ پولیس اور پھر ڈی سی اور پھر اسٹیشن کمانڈر, تو یہ سارے ڈپارٹمنٹس کو ہم نے بھیج دی کمپلین ہے, اور ایک ہفتے بعد جا کے فالو اپ کرنا شروع کیا. تو اس کا ایک بہت اچھا رسپانس یہ آیا کہ صرف 3 مہینوں کے اندر ہی پورے علاقے میں ہماری سیوریج لائنیں ڈلیں, پورے علاقے میں نئے 17 پول لگے لائٹ ہو کے, کچے کے ڈسٹ بن نہیں تھے, ہر گلی میں ڈسٹ بن آ گئے. تو کافی حد تک بہتری آئی, اور وہ بہتری بتاتی ہے کہ جب آپ جاگ جاتے ہیں تو ادارے بھی جاگ جاتے ہیں. کیا بات ہے. مسئلہ یہ کہ ہم خود سوتے رہتے ہیں, ہم کمپلین کرنا نہیں چاہتے ہیں, ہم نکلنا نہیں چاہتے. آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے, واٹس ایپ کا دور ہے, ہر کوئی کہتا ہے بس پاکستانی کہ میں آرڈر کر دوں, کمپلین کر دوں, گھر بیٹھے مسئلہ حل ہو جائے. ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں. باہر کے ملکوں میں بھی جو رہتے ہیں وہ بھی کمپلین کرتے ہیں, وہ بھی جا کے تھانوں میں جاتے ہیں, رپورٹنگ کرتے ہیں, اداروں میں جاتے ہیں, رپورٹنگ کرتے ہیں, کمپلین کراتے ہیں. ہم تو وہ کرنا ہی نہیں چاہتے, اور ہم جا کے اس کا فالو اپ ہی نہیں کرنا چاہتے. تو مسئلے مسائل کیسے حل ہوں گے؟ بالکل, بہت اچھی بات کی آپ نے, اور آپ نے ساری وہی باتیں کنٹینیو کر دی جو ہم اکثر اپنے شو میں کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہو کہ پاکستان نے کیا دیا, ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں, ہمارے پاس یہ سہولت نہیں ہے. نہیں تو آپ نے پاکستان کو کیا دیا؟ سوال تو دراصل یہ ہے نا. اچھا عبدالرحمان صاحب, اگر بات کی جائے, آپ نے بتایا بڑا ایک واقعی یہ جینوئن مسئلہ ہے کہ ہم لوگ آج کل کی یوتھ کی اگر بات کی جائے نا, تو ہماری یوتھ صبح 5-5 4-4 بجے تک چائے کے ہوٹلز پہ ایسے ہی بیٹھی رہتی ہے, اور ڈسکشنز چل رہی ہوتی ہیں کہ یار اپرچونٹیز نہیں ہیں, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. وہاں بیٹھ کے ساری باتیں کر کے ان کو جا کے سونا ہے, اور شام میں 5 بجے اٹھنا ہے, اور پھر بولنا ہے کہ پاکستان میں تو اپرچونٹیز نہیں ہے. اگر میں یوتھ کی بات کروں, کیونکہ ہمارا پروگرام بھی ٹارگٹ کرتا ہے یوتھ کو, جس طرح سے آپ نے بتایا کہ ایز اے یوتھ آپ نے انیشیٹو لیا, تو ہماری یوتھ کو بھی ایسے انیشیٹوز لینے چاہیے. دیکھیں, 2 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ ہر کسی میں ڈیسیجن میکنگ یا لیڈرشپ کوالٹیز نہیں ہوتی. دوسرا یہ کہ اگر اس میں یہ کوالٹیز ہیں بھی تو ضروری نہیں ہے کہ اس کا وہ ویژن بھی ہو. چونکہ ایز اے لائف کوچ میں پیرنٹنگ اور ان سب چیزوں پہ بھی کام کرتا ہوں. مسئلہ یہ کہ ہمارا جو بیسک بچے کی پرورش کا جو نظام ہے, اگر ہم وہاں سے جڑ تلاش کرنا شروع کریں, 2 طبقے ہیں جو ایک نئی نسل کی پرورش کرتے ہیں, ایک والدین ہیں اور ایک اساتذہ ہیں. بالکل ایسا. مسئلہ یہ کہ دونوں کی تربیت کا کوئی انتظام نہیں ہے, دونوں کا اپنا کوئی ویژن نہیں ہے, تو وہ آگے کوئی ویژن منتقل ہی نہیں کر پاتے. ہمارے ہاں تو بس ایک بیسک سا سسٹم بنا ہوا ہے کولوں کے بیل والا, کہ بس میٹرک کرنا ہے, 2.5 سال کے بچے میں داخل کر دو, پھر میٹرک کر لو, پھر انٹر کر لو, پھر آگے کچھ جو آج کل چل رہا ہے اچھا جس میں زیادہ اسکوپ ہے, اچھی جاب مل جائے, MBA کر لو یا فلانی کوئی بھی ڈگری, ڈاکٹر انجینئر کر کے پھر اس کے بعد ڈھونڈتے رہو جاب, اور پھر اس کے بعد جاب ہو گئی, چلو اب شادی کر لو, شادی ہو گئی, بچے کر لو. پھر وہ 30-35 سال کی عمر میں کہا جاتا ہے کہ انسان مر جاتا ہے, لیکن دفنایا 60-70 سال کی عمر میں جاتا ہے. کیونکہ جب کوئی چیز نہیں کرنے کو رہی نہیں, کوئی تخلیق ہی نہیں کر رہے, کوئی سوسائٹی میں آپ کیا کہتے ہیں کنٹریبیوٹ ہی نہیں کر رہے, کوئی آپ نے مطلب ڈیولپ ہی نہیں کی کوئی چیز, تو کیا فائدہ؟ تو وہ ہمیں وہ سائیکل توڑنی ہے. وہ سائیکل جب تک ہم نہیں توڑیں گے تو وہ یوتھ کی اس میں جو تبدیلی ہے یا سوچ میں تبدیلی ہے یا ایکشنز میں تبدیلی ہے وہ تب تک نہیں آ سکتی. تو جب تک ویژن نہیں ہے یا قائدانہ صلاحیت نہیں ہے وہ نہیں آ سکتا. بلکہ بیچ میں نے ایک انیشیٹو لیا تھا, ہم نے سوچا تھا کہ جو میں نے اپنے ڈیفینس میں ہم نے علاقہ وائز محلہ وائز کمیٹیاں بنائی ہیں, ہم اس کو شہر کے دوسرے علاقوں میں ریپلیکیٹ کریں. یہ اس سے پہلے میں نے انیشیٹو لیا تھا. تو وہ میں مختلف یونیورسٹیز میں گیا, کالجز میں گیا, انسٹیٹیوٹس میں گیا, میں نے یوتھ سے بات کی, ان کو لیکچرز دیے, اس پہ ہم نے ان کو رائے عامہ ہموار کرنے کی کوشش کی. تو ہم ان کو کہتے تھے کون کون ہمارے ساتھ آئے, تاکہ ہم آپ کو ساتھ مل کے علاقوں کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ لائزن کر کے مسئلے مسائل حل کریں. تاکہ تو وہ ان کا آخر میں ہوتا تھا ہم گھر والوں سے پوچھ کے بتائیں گے, گھر والوں سے مشورہ کر کے بتائیں گے. میں ان سے تفریحاً 1-2 چیزیں پوچھتا تھا. میں نے جب تمہیں کلاس بنک کرنی ہو تم گھر سے نہیں پوچھتے, تمہیں اگر سگریٹ بھی نہیں ہو تم گھر سے نہیں پوچھتے, تمہیں کہیں جانا ہو کسی کے ساتھ تو تم پوچھتے نہیں ہیں, لیکن اچھے کام کے لیے گھر سے پوچھیں گے. اچھا مسئلہ یہ بھی ہے ہمارے ہاں کہ کوئی اچھے کام کرتا ہے تو ہمارے والدین کہتے ہیں کہ بھائی کس جھنجھٹ میں پڑ رہے ہو, کہاں حاصل وصول کے علاوہ اپنے آپ کو پریشانیوں کی ڈال رہے ہو. ہمارے ہاں بچپن میں تو سچ بولنا کتابوں میں سکھایا جاتا ہے, لیکن بڑے ہو کے کہتے ہیں نہیں بھائی سچ نہیں بولنا, بتانا نہیں کہ کیا ہوا تھا کیا دیکھا تھا,
جھوٹ ہی بولنا, اپنے آپ کو بچا کے رکھو. تو ہماری جو کور ویلیوز ہی ہیں وہ ڈیمیج ہو گئی ہیں. مطلب شروع میں کے دنوں میں جب ہمارے گھر والوں کو بھی سمجھ نہیں آتا تھا, حالانکہ میں اپنا کما رہا تھا, رات کو میں بچوں کو پڑھاتا تھا, فارنر کے انٹرنیشنل بچوں کو, اور دن میں یہ سروسز کرتا تھا. تو والد صاحب کہتے تھے کیا تم لوگ گٹر صاف کرا رہے ہو, یہ مسئلے مسائل کرا رہے ہو. ان کو سمجھ ہی نہیں آتا تھا. لیکن ایک وقت آیا جب لوگ ان کے پاس جانا شروع ہوئے کہ وہ آپ کے بیٹے کا نمبر دے دیں, فلانا مسئلہ ہو گیا ہے, فلانا یہ ہو گیا وہ, تو پھر ان کو سمجھ آیا کہ ہاں لوگ کے ایک وہ جو ایک امید بن جاتی ہے کہ وہ ایک کہ آپ جب کام کرتے رہتے ہیں تو لوگ پھر آپ کے پاس ہی آتے ہیں. مطلب اتنا اثر و رسوخ والے, اتنے پیسے والے لوگ بھی آپ کے پاس آ رہے ہوتے ہیں جب وہ کہیں پھنس جاتے ہیں. تو بہرحال ایک معاشرے میں کوئی لوگ ہوتے ہیں, میں اپنی تعریف نہیں کر رہا, لیکن بہت ساری ایسے لوگ ہوتے ہیں جو امید ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہوتا ہے یار آپ کے محلے میں بھی, آپ کے خاندان میں بھی کوئی ایسا بندہ ہوگا یار مسئلہ ہو جائے گا تو اسی سے جا کے ملیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. تو وہ ہمیں وہ چیزیں ڈیولپ کرنی ہے اور آس پاس کی ذمہ داری بہرحال لینی پڑے گی. بالکل لینی پڑے گی. میں تو ہر شو میں ڈسکس کرتی ہوں اور سلام پیش کرتی ہوں ان لوگوں کو, مطلب سلام ان سینس کہ وہ والا سلام پیش کرتی ہوں کہ ہم لوگ اداروں کو بلیم کر رہے ہوتے ہیں, گورنمنٹ کو بلیم کر رہے ہوتے ہیں. بچائی گورنمنٹ ڈسٹ بن رکھتی ہے, ہم ڈسٹ بن کے برابر میں کچرا پھینک رہے ہوتے ہیں. یہ ڈھیر لگا ہوگا, ڈسٹ بن خالی پڑی ہوگی. لمحہ فکریہ ہے, سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ایک لمحہ فکریہ ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم اس وقت جا رہے ہیں چائے کے بریک پہ, اور چائے کے بریک سے واپس آنے کے بعد آپ کو دوبارہ سے جوائن کریں گے. کہیں مت جائے گا, we'll be right back after the short tea break. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں نئی صبح میں. بریک پہ جانے سے پہلے بڑی مزیدار باتیں چل رہی تھی, آپ لوگوں کو پتہ ہے ہمیشہ میں مزیدار باتیں اس لیے کہتی ہوں کیونکہ جن باتوں میں آپ کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہو, کہیں نہ کہیں کوئی ایسی بات ہو رہی ہو جس سے آپ لوگوں کو فائدہ ہو, یقیناً وہ باتیں مزیدار ہی ہوتی ہیں. اچھا, اگر میں ایک ریلیونٹ کوشچن پہ جاؤں, ایک ایسی چیز جو ہے وہ میں ابھی اگر بات کریں ہم, میں میاں خرم صاحب سے پوچھنے جا رہی ہوں جو میں سمجھتی ہوں کہ شاید اس کے جوابات ہمیں کچھ بڑے ڈفرینٹ طریقے سے بھی مل سکتے ہیں, کچھ الگ طریقے سے بھی مل سکتے ہیں. اگر میں اس پہ بات کرنے جا رہی ہوں, میاں خرم صاحب یہ بتائیے آج کے دور میں میڈیا آزاد کتنا ہے, میڈیا کو آزادی کتنی ہے؟ دیکھیں جی, پاکستان میں تو میڈیا بالکل بھی آزاد نہیں ہے. اور اگر آپ آزادی رائے کی بات کریں تو گزشتہ ایک مہینے سے ہم جو ہے نا سراپا احتجاج ہیں, حکومت کے سامنے اپنے وہ جو ہے نا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ پیکا ترامیم ایکٹ جو ہے اس پہ غور و خوض کیا جائے اور اس کو واپس لیا جائے. صحافت دشمنی ہے, آزادی رائے پہ حملہ ہے, اور یہ آج جو حکومت میں ہے کل یہ اپوزیشن میں بھی ہوں گے. آج اگر یہ ایوانوں میں بیٹھے ہیں حکمرانی کر رہے ہیں تو یہی لوگ کل سڑکوں پہ بھی ہوں گے. یہی ساری وہ کام جب آپ ہمیں بولیں گے کہ رپورٹ کریں یا اس طرح کی خبریں دیں تو ہم وہ خبریں نہیں دے سکتے. اس کی وجہ آج کل کے وہ قوانین ہیں جو آپ نے اسمبلی سے پاس کروا دی اور ہم پہ لاگو کر دیے. بولنے کا حق چھین لیا گیا, اور جو چھیننے کا حق ہے یا بولنے کا حق ہے وہ تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں. ہم آپ سے نہ چھین سکتے ہیں نہ آپ کو کچھ بول سکتے ہیں. پہلے بات ہوتی تھی کہ چلیں جی ہم نے اسٹرائک کی اور آپ نے اپنی مذاکراتی ٹیم بٹھا دی, یا مذاکراتی ٹیم آ گئی, ہم سے بات چیت کر لی, بتا دی یا پوچھ لیا کہ ہمیں مسئلے مسائل کیا ہیں. لیکن ہم تو گزشتہ ایک مہینے سے کراچی سے لے کے پشاور تک سراپا احتجاج ہے. نہ بولنے کا حق دیا جا رہا ہے اور نہ ہی اس انڈسٹری کو سنبھالنے کے لیے خاطر خواہ انتظامات کیے جا رہے ہیں. کیمرے کے پیچھے اور کیمرے کے سامنے دونوں صحافی مجبور ہیں. سامنے بولنے والا بول نہیں سکتا, اور جو کیمرے کے پیچھے ہے وہ اپنے مسائل کیمرے کے سامنے آ کے بتا نہیں سکتا. تو حکومت وقت کو چاہیے کہ خدا را اس بات کو سوچیں. یہ جو پیکا ایک ترامیم ہے اس پہ غور و خوض کیا جائے. کمیٹیاں بنانے کی بجائے فوری طور پہ اس کو معطل کر کے صحافیوں کا جو حقوق آپ نے سلب کیے اس کو فوری طور پہ جو ہے نا ختم کرنے کا اعلان کرے, تاکہ صحافی اچھے طریقے کے ساتھ اپنی رپورٹس یا جو بھی معاملات ہیں اس کو پیش کر سکے.
पाकिस्तान मीडिया काउंसिल ने हमेशा कोशिश की है कि सहाफ़ियों के मामलात में हम उसमें कुछ ना कुछ अपना रोल प्ले करें, लेकिन जहां हमें समझा जाता है कि हम यहाँ पे इस प्लेटफार्म से, और आज का प्लेटफार्म अल्हम्दुलिल्लाह नुदरत मुगल साहिबा ने दिया हमें कि हम आपके प्लेटफार्म से, आपके तवसल से ये जो है ना मैसेज देना चाह रहे हैं कि हुकूमत वक्त जो है इस पे गौर खोज करे और इस पी का एक तरमीम को फौरी तौर पे ख़त्म किया जाए, ताकि हम अपनी बात जो है अवाम तक अपने अंदाज में पहुंचाएं जो हकायक है, ना कि आपकी मर्जी के मुताबिक। बिल्कुल, मियां खुर्रम साहब ने बड़े अच्छे तरीके से जो है वो एक पॉजिटिव मैसेज आप तमाम लोगों तक पहुंचाया। अब्दुर्रहमान साहब, अगर मैं बात करूं अभी स्टिल क्लिफ्टन एंड डिफेंस पे अगर हम बात करें, क्योंकि आप ये स्पेसिफिक एरिया है जिस पे अभी हम आज आपसे डिस्कशन भी कर रहे हैं, अगर बात की जाए कराची, पूरे कराची की, तो यहाँ पे तो बहुत सारे मसले मसाइल हैं, ठीक है ना, लेकिन अगर हम स्पेसिफिकली क्लिफ्टन और डिफेंस की बात करें तो वहाँ के शहरियों को, वहाँ के रिहायशियों को क्या मसाइल हैं इस वक्त, जो टॉप मसाइल हैं कुछ दरपेश जो हैं? अच्छा, एक कॉन्सेप्ट हमारा कराची में बड़ा मशहूर है, पुल के इस पार और उस पार का, लेकिन दोनों पार पाकिस्तान है और दोनों पार कराची है। पाकिस्तान के अपने मसाइल हैं और कराची के अपने मसाइल हैं, तो दोनों तरफ मसले हैं बहरहाल, और वो मसला लैक ऑफ ओनरशिप है। जैसे कराची को कोई ओन नहीं करता, वही जो हमारा एरिया है उधर भी कोई ओनरशिप नहीं है, और कचरे के मसाइल यहाँ हैं, कचरे के मसाइल वहाँ हैं, सीवरेज के मसाइल यहाँ हैं, सीवरेज के मसाइल वहाँ हैं। अगर आप याद करें 2020 का एक बड़ी अर्बन फ्लडिंग की एक न्यूज़ आई थी, डिफेंस बड़ा डूबा था, और वो कोई पहली दफ़ा नहीं डूबा था, 2010 के पहले भी डूबा था, 2000 से पहले 1984 में भी डूबा था, और उसकी न्यूज़ कटिंग आज भी मौजूद है हमारे पास। तो वो लैक ऑफ प्लानिंग, लैक ऑफ ओनरशिप, कि आपने DHA बनाया था 1952 में, लेकिन आपने जो बेसिक फैसिलिटीज़ है वही डेवलप नहीं की। आपने सेवरेज सिस्टम नहीं बनाया, आपने नालों का सिस्टम नहीं बनाया, आपने जो बारिशों की पानी की निकासी का सिस्टम है वो नहीं बनाया। वो छोड़ें आप, फेज़ 8 अभी हमारा डेवलप हुआ है। फेज़ 8 में एक हिस्से के बाद जाके आपको मोबाइल के सिग्नल नहीं आते, आपका नेट नहीं चलता। अभी तक वो चीज़ें, टावर तक नहीं लगे वहाँ पे, मतलब इतनी महंगी सोसाइटी है वो। गैस नहीं है वहाँ पे, गैस के नए मीटर्स नहीं लग रहे। वो तो खैर ओवरऑल पूरे पाकिस्तान का मसला है कि 2022 से के बाद से गैस के नए कनेक्शन नहीं लग रहे। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो डिफेंस में भी हैं। फिर हमने उस पर कोशिशें शुरू की। पानी का मसला स्टिल अभी तक अटका हुआ है, लेकिन मैं आपके चैनल के तवस्सुत से ये बताता चलूँ कि 2021 में हमने पानी के हवाले से केस फाइल किए थे। उसमें 2023 में हमें एक बड़ी जो कामयाबी ये मिली कि जो हमारे साथ पिटिशनर्स उस केस में शामिल थे, तकरीबन 100 के लगभग थे, उन सबको एक आर्जी रिलीफ मिला था कि वो जो पानी का टैक्स दे रहे हैं उसके अगेंस्ट उनके लाइन में पानी नहीं आ रहा, तो उनको 5 बाउज़र मंथली फ्री मिलेंगे। तो हम 500 बाउज़र कैंटोनमेंट बोर्ड से हर महीने फ्री ले रहे थे रिहायशियों के लिए। अच्छा, फिर उसमें एक बड़ी एक पेशरफ्ती हुई थी कि कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि ये जो KWSC है, कैंटोनमेंट है, रिहायशी हैं, वकील हैं, सब एक जगह पे बैठे और इस मसले को कोई मिलकर हल निकालें। तो हमारी एक मीटिंग हुई थी, जो अभी KWSC के MD हैं सलाहुद्दीन साहब, उनके ऑफिस में मीटिंग हुई थी, और KWSC ने एक तजवीज़ ये दी थी कि पानी की एक नई डेडिकेटेड लाइन DHA के लिए डाल दी जाए। वो सिर्फ DHA को पानी प्रोवाइड करेगी तो उनका पानी का मसला हल हो जाएगा। क्योंकि अभी जो पानी की लाइन है वो मुख्तलिफ इलाकों से गुजरती भी आ रही है, कहीं सुराख है, कहीं चोरियाँ हो रही हैं, कहीं टैंकर माफिया ने कब्जा किया हुआ है, कहीं क्या है, कहीं क्या मसला है। तो वो डेडिकेटेड लाइन होगी तो डायरेक्ट पानी आएगा, आपका पानी का मसला हल हो जाएगा। और कुछ सोसाइटी उन्होंने मिसाल दी, उस पर हमारे इदारे ने जवाब जमा कराया था कैंटोनमेंट ने कि हमारे पास पैसे नहीं है। तो फिर उसके बाद जब निगरान वज़ीर आला आए थे जस्टिस बाकर साहब, उन्होंने कहा था कि ये फंड गवर्नमेंट देगी और ये लाइन डाली जाए। अच्छा, जब फिर वो चूंकि निगरान गवर्नमेंट थी, सिंध गवर्नमेंट जब दोबारा वापस आई तो उन्होंने उनके फैसलों को ख़त्म कर दिया। लेकिन अभी दिसंबर में एक बड़ी आला सतही मीटिंग हुई कोर कमांडर हाउस में, जिसमें CM साहब भी थे, जिसमें मेयर भी थे, जिसमें KWSC के लोग भी थे, CBC DHA के लोग भी थे, और उसमें वहाँ पे सिंध गवर्नमेंट और DHA का एक मुआहदा हुआ है जिसमें पानी की नई लाइन जो डमलोटी से यहाँ तक DHA तक डाली जाएगी। और ये मंसूबा मुआहदे के मुताबिक तो 8 महीने में पूरा होगा, लेकिन इसमें तकरीबन 1.5-2 साल लग ही जाएंगे बहरहाल मुकम्मल होते होते। तो पानी का ये मसला हल कराने में भी हमने बड़ा एक किरदार अदा किया। उसके साथ साथ एक मसला था नालों का।
नालों पे अलग एक केस किया था हमने, इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ डीएचए के नाम से, उस पे नाले बनाए गए, वो बहरहाल जैसे बनाया गया वो बददिली से बनाया गया, उसकी क्वालिटी या उसकी प्लानिंग या उसकी एग्जीक्यूशन पे बहरहाल सवाल किया जा सकता है, लेकिन वो नाले बनाए गए। सुई गैस का एक बहुत बड़ा मसला था हमारे इलाके में, वो मसला ये था कि लाइनें चूंकि 70-80 की दिहाई से डली हुई थी और वो क्या कहते हैं सीमेंट के पाइप थे, तो वो जगह जगह होल हो गए थे, तो लाइनों में पानी भर गया था, घरों में गैस नहीं आ रही थी और गैस लीक भी हो रही थी। कई वाकयात आग लगने के, मेन रोड पे आग लग गई क्योंकि वहां से गैस लीक हो रही थी, किसी ने सिगरेट फेंक दी तो आग लग गई, कई ऐसे वाकयात हुए। तो हमारी KWSC वो सुई गैस वालों से मीटिंग हुई थी, तो फिर हमने उनको एक प्रपोजल दिया, उन्होंने कहा कि हम इनकी लाइनें चेंज करेंगे। तो पूरे डिफेंस में तकरीबन जो पीले पाइप हैं, ऑरेंज प्लास्टिक के पाइप हैं, वो चेंज कर दिए गए हैं, सिर्फ 2 इलाके रह गए हैं, फेज 2 एक्सटेंशन में भी काम चल रहा है जमजमा में, तो वो सुई गैस की लाइनों पे हमने काम किया। बेसिकली आपसे मसाइल ये पूछने का मकसद ही यही है कि हमारे यहाँ ना ये लोगों का एक माइंडसेट बना हुआ है कि यार जो DHA में रह रहा है या जो क्लिफ्टन में रह रहा है उसको कोई मसला ही नहीं है, वो बड़ा पुरसुकून जिंदगी गुजार रहा है और बड़े ऐशो इशरत में जिंदगी गुजार रही है, बड़ा हाई क्लास कोई किसी दर हकीकत वहाँ मसले ज्यादा हैं। हाँ। मसले इसलिए ज्यादा हैं कि यहाँ मैं अभी उस पर ही आ रहा था कि हमारे यहाँ चूंकि अमीर लोग रहते हैं, फैसिलिटी हमें उतनी नहीं दी जाती जितनी शायद कॉलोनियों को दी जाती है। डिफेंस के चारों तरफ कॉलोनियां हैं, जिसमें गिजरी है, पंजाब कॉलोनी है, दिल्ली कॉलोनी है, कईमाबाद है और बहुत सारी कॉलोनियां हैं। डिफेंस वालों की लाइन में पानी नहीं आता, लेकिन कॉलोनी की लाइनों में रोज पानी आता है। क्योंकि आप अमीर हो भाई, आप टैंकर खुद ले लोगे, आप अमीर हो तो आप सिलेंडर भी ले लोगे, आप अमीर हो तो आप जनरेटर भी लगा लोगे, आप अमीर हो तो आप अपने गार्ड भी खुद ले लोगे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है कि आपको लगता है कि शायद अमीर को मसला नहीं, अमीर आपसे कहीं ज्यादा खर्च करता है वो बेसिक फैसिलिटी लेने के लिए जो आपको रोज फ्री में मिल जाती है, क्योंकि अगर आपको नहीं मिलती तो आप आके तो रोड ब्लॉक कर देते हैं। अब आसपास हमारी जो कॉलोनीज है वहाँ अक्सर कुंडा सिस्टम चलता है, जबकि इलेक्ट्रिक वाले उनकी लाइटें काट के जाते हैं तो वो रोड्स ब्लॉक कर देते हैं, पूरा पूरा दिन रोड ब्लॉक होता है। अब जब वो डिफेंस में दाखिली रास्ते बंद हो जाते हैं, लंबी लाइनें लगती हैं, तो फिर मजबूरन इदारे को आगे वो कुंडे बहाल करने पड़ते हैं, मतलब आप वो सही काम भी नहीं कर सकते। तो लेकिन DHA वालों का पानी बंद हो जाए, वो चूंकि अमीर आदमी है, वो चौधरी भी है, वो नवाब भी है, वो बोले मैं क्यों निकलूं यार, मैं पैसे कमाने चले जाऊंगा, मैं खुद ले लूंगा टैंकर में, खुद ये कर लूंगा। तो एक जो ओनरशिप वाली बात है, DHA वाले ओनरशिप इतनी लेते नहीं है कि वो अपने मसाइल में इन्वॉल्व नहीं होते, चूंकि उनका बिजनेस भी है, स्टेक भी लगा हुआ है, वो सिस्टम के खिलाफ जाते नहीं है कि जाएंगे तो हमारे बिजनेस को कहीं मसला ना हो जाए, हमारे एसेट्स के लिए कहीं मुश्किलात ना हो जाए। तो वो बहरहाल मसाइल वहाँ बहुत ज़्यादा हैं जो दिखने में नहीं लगते। जैसे कच्चा कुंडी का मसला है, हमारे यहाँ मसला ये कि कच्चा कुंडी होनी नहीं चाहिए, चाहे पुल के इस तरफ हो या उस तरफ हो। इसके बहुत सारी वजूहत है, एक तो एक इन्वायरमेंटल इशू भी है, दूसरे एक सेहत के हवाले से भी बड़ा नुकसानदेह है, बदबू है, वो आपके मक्खियाँ मच्छर वहाँ पैदा हो रहे हैं, अब तो इतने मसले मसाइल बीमारियाँ आ चुकी हैं। उसके अलावा एक एस्थेटिकली भी अच्छा नहीं लगता कि आप घर से निकले और सामने कचरा पड़ा हो, आपकी खिड़की खोली और सामने कचरा पड़ा हो, तो वो एक ज़ौक़ के भी खिलाफ है। और तीसरा ये कि फिर कराची में अफगानियों का जो कचरा चुनने वाले हैं उनका एक बड़ा मसला है, वो आते हैं आपका थैले फाड़ते हैं और कचरा फैलाते हैं और फिर उसमें से कचरा चुन के जाते हैं, तो वो और ज़्यादा कचरा फैला देते हैं। फिर वो आवारा जानवर हैं, जहाँ कराची में एक बड़ा मसला कुत्तों का है कि कुत्तों की आबादी बढ़ गई है। मसला ये है कि जब कचरे बढ़ गए हैं, उनके खाने के निज़ाम बढ़ गए हैं, या खाने का सिस्टम बढ़ गया है, या खाने की जगह बढ़ गई, तो कुत्ते भी बढ़ेंगे। हम तो ये कहते हैं भाई आप इंसान बन जाओ, कचरा नहीं फेंको, कुत्ते खुद ही गायब हो जाएंगे, लेकिन हम इंसान बनना नहीं चाह रहे और हम चाह रहे हैं कुत्ते चले जाए, तो वो पॉसिबल नहीं है। हमारे यहाँ डिफेंस में हमने ये कहा कि भाई आप जो बंगले हैं उनसे डोर टू डोर कलेक्शन करें, आपकी गाड़ियाँ जाएँ और सायरन बजाती हुई जाएँ, एक वक्त में सिस्टम था। और जो कमर्शियल एरियाज है वहाँ पे आप गली के कोनों पे डस्टबिन जो ढक्कन वाली बास्केट है जो मूवेबल है वो लगाए, लेकिन उनको ये भी नहीं समझ आता। उन्होंने प्लेटफॉर्म के नाम पे कचरा कुंडियां बना दी। कचरा कुंडियां कभी भी मसले का हल नहीं होता, बल्कि एक मजीद मसला होता है, और उस मसले की वजह से बहुत सारे मसले जन्म लेते हैं। तो बेशुमार मसले मसाइल हैं जिन पे हम वहाँ काम कर रहे हैं। बिल्कुल, वहाँ के लोगों को भी मसले मसाइल दरपेश हैं भाई, ये आज आप लोगों ने सुन भी लिया। यकीनन पूरे पाकिस्तान में इस वक्त लोग हमें देख रहे हैं, और मैं अगर सिर्फ कराची की भी बात करूँ तो ये कॉन्सेप्ट है हमारे पास, हम ये सोचते हैं, मैंने खुद सुना है, मैंने खुद देखा है, लोग ये कहते हैं कि अरे वो तो DHA में रहते हैं ना तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन दर हकीकत आज अब्दुल रहमान ने बताया है कि वाकई वहाँ भी बहुत मसले मसाइल दरपेश है। एक छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक पे चलते हैं, वापस आने के बाद दोबारा ज्वाइन करेंगे, कहीं मत जाएगा, विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक।
ونس اگین ویلکم بیک. ایک بار پھر سے تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہوں نئی صبح میں. اور بریک پہ جانے سے پہلے بہت ساری ایسی باتیں یقیناً جو میں کہتی ہوں ہمیشہ ہر شو جو بھی میں آپ تمام لوگوں کے سامنے پریزنٹ کرتی ہوں اس سے مجھے بھی بہت کچھ نئی چیزیں سننے کو ملتی ہیں, نئی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں, اور یقیناً آپ لوگوں کو بھی کچھ نہ کچھ نیا دیکھنے کو, نیا سننے کو, نئی چیزیں جو ہے وہ ملتی ہوں گی. کہ شو کا نام اسی لیے تو ہے نئی صبح, کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ نئی نئی چیزیں ڈیولپ کرنے کا موقع ملتا ہوگا. اور آج بھی ہم جن ٹاپکس پہ بات کر رہے ہیں یا جن مہمانوں کو یہاں بلایا گیا ہے جو یہاں پہ بیٹھے ہیں وہ واقعی اپنی فیلڈ میں بھی ایکسپرٹ ہیں اور اپنا ایک تجربہ رکھتے ہیں, اور وہ جس طرح سے بات کر رہے ہیں یقیناً بہت سارے لوگ ہمیں جو سن رہے ہوں گے ان کے بہت سارے مسکنسیپشنز بھی کلیئر ہو رہے ہوں گے, ان کی بہت ساری چیزیں بھی کلیئر ہو رہی ہوں گی. ہاں اختلاف رائے آپ تمام لوگوں کا حق ہے, ہمارا بھی حق ہے, ہم کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ کہ جو صحیح بات کر رہا ہو, جو واقعی ویلڈ بات کر رہا ہو اس کی بات سننی بھی چاہیے, سمجھنی بھی چاہیے, اور اس پہ کسی قسم کا پھر تضاد نہیں ہونا چاہیے. میاں خرم صاحب اگر میں آپ سے بات کروں, ہم ابھی آف ایئر بھی بات کر رہے تھے, ہمارا یا صحافت کی اگر ہم بات کریں, جرنلزم میں اگر ہم دیکھیں پاکستان میں, آپ نے کہا کہ ظاہر ہے میڈیا کی آواز کو روکا جاتا ہے, دبایا جاتا ہے, وہ چیزیں ہم پراپر پریزنٹ نہیں کر پاتے جو ہمیں کہنی ہوتی ہیں. لیکن یہاں اگر دیکھا جائے تو ایک بڑا جنرل ایشو ہے, اور وہ یہ کہ صحافیوں کی جو سیلریز ہیں ان پہ اگر ہم بات نہیں کریں گے تو میرے خیال سے یہ ناانصافی ہو جائے گی. صحیح ہے نا, مطلب وہ جو سیلریز ہیں بیسکلی آپ کو پتہ ہے کہ آج کل ابھی ہمارے جو الیکٹریسٹی بل ہیں, ہمارے جو گیس کے نہ ہونے کے باوجود گیس کے بلز ہیں, پھر ہمارا جو ہے وہ ایک بندہ اگر وہ کسی بھی جگہ پہ کام کر رہا ہے ایز اے جرنلسٹ اور اس کی کوئی سیلری ہے 25,000 یا 30,000, ہم اگر ایکسپیکٹ بھی کر لیں, میں نہیں سمجھتی کہ وہ صرف وہ 25-30 میں وہ اپنا پورا گھر چلا سکتا ہے. بالکل بڑی خوبصورت سوال ہے, اور یہ یقیناً جو ہے نا خطرناک سوال بھی ہے. ہم نے پوری کوشش کی کہ تمام جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہیں, اخبارات ہیں یا ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں یا الیکٹرانک میڈیا ہیں, ہم نے پوری کوشش کی کہ ان صحافیوں کو اپنی بات سے قائل کیا جائے جو اس ادارے میں بیٹھ کے صحافیوں کی آواز نہیں بن رہے. لیکن بدقسمتی سے یہ ہمارا سب کا المیہ ہے جو ہم اس شعبے سے وابستہ ہیں. ہم جس ادارے میں ہوتے ہیں ہم اپنی ہی آواز سے محتاج ہو جاتے ہیں, ہم اپنی ہی آواز کو دبا دیتے ہیں. کیونکہ جب ہم سیلریز ایشوز پہ بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ کہہ کے ڈرا دیا جاتا ہے, دھمکا دیا جاتا ہے کہ جی آپ بھی کل سے گھر بیٹھ جائیں. کیونکہ اس وقت جو بھی آپ کے علم میں ہے, آپ بھی ماشاءاللہ جو ہے نا ماضی میں اور موجودہ بھی کہیں نہ کہیں رول پلے اپنا کر رہی ہوتی ہیں, تو آپ کے بھی کچھ پیرامیٹرز ہیں کیونکہ آپ آن ایئر ہیں, اور جو آلریڈی آف ایئر ہو چکا ہے اس کو سوچیں کہ کس حد تک جو ہے نا دبایا جاتا ہے. اور صحافی اس وقت بالکل کہیں بھی محفوظ نہیں ہے, نہ ان کو بولنے کا حق دیا جاتا ہے اور نہ ہی بنیادی سہولیات دی جا رہی ہیں. جیسے آپ نے کہا نا سیلری تو بہت بیسک ایشو ہے ہمارا, اور اس کو نہ صحافتی تنظیمیں اور نہ ہی میڈیا انڈسٹریز کے جو مالکان ہیں, جو سیٹ ہیں, میں تو سیٹ بول رہا ہوں کیونکہ سیٹ جو ہے نا شاید وہ ہمیں نوکر سمجھ لیں, کیونکہ صحافی تو وہ ہمیں مان نہیں رہے. اگر صحافی مانیں, ہماری خبر رپورٹ فائل کریں, آن ایئر کریں, کیا ہوگا؟ آگاہی پہلے کی عوام تک جائے گی ہماری آواز. ہم اپنی آواز کو صرف ریز کر سکتے ہیں لیکن ہماری آوازوں کو دبا دیا جاتا ہے. اور اس میں ہمارے کچھ وہ لوگ بھی شامل ہیں جو ان اداروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان نشستوں پہ موجود ہیں, جو خبر ان کی ٹیبل تک جاتی ہے اور اس وقت پکڑ کے وہ ردی کا جو ہے نا ٹکڑا بنا دیا جاتا ہے. کیونکہ بہت بات یہ ہے نا کہ وہ خود اچھی ویجز پہ بیٹھے ہیں نا, وہ ان کا گھر چل رہا ہے, ان کی ساری چیزیں چل رہی ہیں, ان کو پرابلم نہیں ہے کسی. لیکن وہی چند عرصے کے بعد 2-4-6 مہینے کے بعد, اللہ نہ کرے, میں کسی کے لیے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ وہ جو ہے نا نوکری سے نکالے جائیں اور آپ ان حالات کا سامنا کریں جس سے وہ بیچارہ اس کو جو ہے نا فیس کر رہا ہوتا ہے. لیکن چند مہینوں کے بعد وہ بھی کہیں نہ کہیں احتجاج کا حصہ ہوتا ہے. جب اس سے پوچھا جاتا ہے نا کہ بھائی کل یہ خبر ہم نے رپورٹ کی تھی اور آپ اس وقت ڈیسک پہ موجود تھے, تو یہ خبر آپ نے روکی کیوں؟ تو وہ یہ کہتا ہے کہ مینجمنٹ کی طرف سے مجھ پہ اتنا دباؤ تھا کہ میں چاہتے ہوئے بھی خبر فائل مطلب آن ایئر نہیں کر سکتا تھا کہیں بھی. تو یہ بنیادی ایشوز ہیں حکومت وقت کو, پیمرا کو, اور جو اس کے ریلیونٹ جتنی بھی تنظیمیں ہیں ان کو ان پہ کام کرنا چاہیے, نہ کہ ان چیزوں پہ کام کرنا چاہیے کہ جی ہم آپ کو پلاٹ دے دیں گے. ٹھیک ہے, گھر چاہیے, میں اس سے انکاری نہیں ہوں, لیکن سب سے بنیادی وجہ آپ کی جو ہے نا سیلری ہے. ایسا ہی ہے, اگر آپ کو بر وقت سیلری نہیں ملے گی, سیلری اگر آپ کی جیسے آپ نے کہا 25-30 ہزار, میرا نہیں خیال کہ ایک مزدور کا گھر بھی 25-30 سے چلے. ایسا ہی ہے. اور صحافی تو آئینہ دار ہے اس سوسائٹی کا. اگر آپ کراچی ہی کی بات کریں تو نارمل سے نارمل گھر جو ہے 15 سے 20 ہزار میں ملے گا آپ کو,
छोटी सी छोटी फैमिली, तो वो कैसे सरवाइव करेगा? बिल्कुल ऐसा ही। फिर आप कहते हैं कि जी आप येलो जर्नलिज्म और दीगर कई वो जो है ना जर्द सहाफत, और उस पे जो है ना वो सवाल, वो जर्द सहाफत नहीं कर रहा, आप उसको कायल कर रहे हैं कि आप उस रास्ते जाएं जो रास्ता आपका नहीं है। ऐसा ही है। सहाफी का काम सहाफत करना है, ना कि अपने मसाइल को दबाना। वो अपने मसाइल को भी उजागर करता है, लेकिन उसके मसाइल को दबा दिए जाते हैं, चाहे फोटोग्राफर हो, कैमरामैन हो, कलमकार हो, या माइक के सामने बोलने वाला हो, ऐसा ही है। वो सब सहाफी हैं। टेक्निकल टीम है, हमारे कैमरे के अलावा जो प्रोडक्शन में बैठे लोग हैं या बाकी जो दिगर क्रूज वगैरह हैं, ये सारे हमारे जितने भी हैं ये शोबे सहाफत से मुंसलिक हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो डिप्रेशन का भी डिप्रेशन का शिकार है। और ये डिप्रेशन जो है ना वो सेठ माफिया की वजह से है। हुकूमत भी वो सेठ माफिया के साथ मिली भगत करके वो जो है ना वो कत्ल कर रही है, मुआशी कत्ल कर रही ऐसा ही है। अगर वो दे भी रही है तो इतना दे रही है कि हम सिसक सिसक के जो है ना वो जी तो रहे हैं, लेकिन जीने की वो तमन्ना जो है ना वो अंदर से जो है ना खत्म होते जा रही है। एक और खूबसूरत बात जो मुझे इस वक्त याद आ रही है, मैं छोटी थी काफ़ी, अल्लाह पाक जन्नत नसीब करे मेरे नाना को, वो उनका कोई फ्रेंड आया, तो हम काफ़ी छोटे छोटे से कजन्स, तो उन्होंने हमें बड़े बुला के एक गाइड किया कि बहुत आपने तमीज़ से मिलना है क्योंकि वो सहाफ़ी हैं। अब उस वक्त तो हम इस वर्ड से ना आशना थे कि सहाफ़ी होता क्या है, तो उन्होंने बताया कि ये अखबार में लिखते हैं। तो हमने कहा अच्छा। अब उन्होंने वो एक रिस्पेक्ट का एक पूरा फिनोमेना बनाया। वो अंकल आए, हम उनसे मिले और उन्होंने बताया कि ये मेरे मतलब मेरी नवासी है, मेरे पोते हैं, और उनसे सबसे मिलवाया सबसे। लेकिन आजकल के दौर में देखा जाए ना, अगर हम लेट सपोज मैं आपकी बात करूं, अगर कोई हम बोलेंगे यार मियां खुर्रम साहब हैं, सहाफ़ी हैं, लोग पहले 1 मिनट के लिए डर जाएंगे, अरे सहाफ़ी है, इसके सामने कुछ ऐसा ना बोल दें कि ये कोई खबर बना के लीक कर दे। सर ऐसा है? असल में ये मिसकंसेप्ट है। देखिए हमें ये क्लियर करना पड़ेगा कि सहाफ़ी जो है ना वो आईनादार है। सहाफ़ी जो देखता है उस पर पूरी रिसर्च करता है कि आया ये जो मैं देख रहा हूँ या सुन रहा हूँ ये ठीक है या गलत है। अगर वो समझते हैं कि ये एक इशू है या ये एक जुर्म है, इसकी वो आवाम को या अदारों को आगाही होनी चाहिए, तो वो खबर की सूरत में वो जो है ना फाइल करके रिपोर्ट करके अवाम के सामने, हुक्मरानों के सामने और जो उसके रेलिवेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनके सामने रखता है। लेकिन आजकल देखिए, आजकल तो सहाफ़ी का मेरे हिसाब से तो कंसेप्ट ही ख़त्म हो गया। जिसके पास मोबाइल है वो उसने वो वीडियो बनाई या कुछ भी लिख दिया तहरीर और आवाम को वो अच्छी लगी, गो कि वो गलत है, उसकी जो बेसिक वो तमाम वैल्यूज़ जो है ना वो ज़ीरो है, लेकिन वो इस वक्त डिजिटल मीडिया पे पीक पे जाएगा। और जब वो पीक पे जाएगा तो जो एक्चुअल सहाफ़ी है, जो शोबा सहाफ़त से मुंसलिक है, वो बेचारे कुछ नहीं कर पाते। वो अपने बुनियादी मसाइल में उलझे होते हैं। एक खबर फाइल की, यार ये आपने कैसे कर दी, ये आपको ऐसे नहीं करनी चाहिए थी, ये तो फलां सेठ है, सेठ का दोस्त है। अब सेठ का दोस्त अगर जुर्म करे हम वो भी नहीं एक्सपोज कर सकते। और अगर फर्ज करें कोई न्यूज़ डायरेक्टर है, कंट्रोलर न्यूज़ है, हमने खबर फाइल की, उसने कहा नहीं नहीं ये तो मेरा दोस्त है, तो शोबा सहाफ़त बेसिकली हमने दबा के रख दी है आवाज़ को। चाहे अगर कानूनी दायरे में, जैसे अभी मैंने पीके तरमीम की बात की, तो उस पर भी सहाफ़ियों को ज़बान बंदी की जा रही है, तालाबंदी की जा रही है। भाई अब सहाफ़ियों को वैसे बोले ना कि भाई ख़त्म कर दें, सरकारी चैनल चलेगा, सरकारी बातें होंगी, सरकारी आगाही होगी। मैं पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ों का आपने मियां खुर्रम साहब ख़त्म करने की जो बात की है, इस पे यकीनन ये सवाल मेरा बनता है कि आपको क्या लगता है एज ए जर्नलिस्ट, आपने बड़ा ज़ाहिर है ऑब्वियसली फील्ड को बहुत टाइम दिया है, सहाफ़त बाकी है? देखें जी, सहाफ़त तो इंशाल्लाह जब तक दुनिया है तब तक रहेगी, गो कि हम रहें या ना रहें, क्योंकि हमारा जो है ना मुआशी कत्ल है। और मुआशी कत्ल एक ऐसा कत्ल है जिसका कोई सद्दे बाब नहीं, मासवाए उस इंडस्ट्री को बेहतर करने के। अगर आप किसी को मुआशी तौर पे गिरा दें, ज़ीरो कर दें और ये बोलें कि आप सर्वाइव नहीं कर पा रहे, इस शोबे में नहीं है, तो वो इसके अलावा वो क्या करेगा? वो अपने बच्चों को, अपने घर की कफालत करने के लिए कुछ तो जिम्मेदारी निभाएगा, कोई ना कोई और काम करेगा, किसी और शोबे में जाएगा, लेकिन वो अंदर ही अंदर अपने आप को वो ख़त्म कर देगा। क्या बात। अब्दुर्रहमान साहब, आने वाले 5 सालों में आप CDC को कहाँ देखते हैं? अच्छा, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो ये जो गुफ्तगू चल रही थी, मैं इसमें कुछ हिस्सा डालना चाहूँगा। थोड़ा सा हिस्सा डालेगा क्योंकि प्रोग्राम का टाइम बिल्कुल एंडिंग की तरफ जा रहा है। असल में बहुत सारे सवाल हमारे पास भी आते हैं कि जो बेसिक सैलरी की बात हो रही थी हमारे यहाँ भी, कि मैं मासी रख रही हूँ, मैं ड्राइवर रख रहा हूँ, इसकी क्या तनख्वाह होनी चाहिए। मैं आपके चैनल के तवज्जुह से बताता चलूँ कि कानूनन जो बिगिनर है, जो अनप्रोफेशनल है या जो अभी जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है, उसकी कम से कम सैलरी 37,000 होनी चाहिए।
اور اس کے ساتھ ساتھ پھر EOB اور دوسرے پرکس بھی ہوتے ہیں. اچھا, جو ایکسپیرینس ہے اور جس کا ٹائم 8 گھنٹے سے زیادہ ہے اس کی سیلری اس سے بھی زیادہ ہوگی. لیکن بہرحال ہم چونکہ جیسے دوسری چیزوں میں ہم ذمہ داری نہیں لیتے تو ہم یہاں بھی استحصال میں بھرپور شامل ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ میں تو ہم اپنے پیج سے کافی عرصے سے پروگرام نشر کر رہے ہیں کہ آج کے دور میں 50-60 ہزار سیلری لینے والا بھی سفید پوش کہلاتا ہے. ہاں بالکل. ہم نے تو اپنے پیج پہ پچھلے دنوں آپ نے پچھلے 1-2 سال میں دیکھا ہوگا بھیک بند کی ایک تحریک چلی تھی, ہمارے پیج سے شروع ہوئی تھی. ہم نے اس پہ تو 3-4 سالوں سے کام کر رہے ہیں. یہ جو کچرا چننے والے ہیں, یہ جو بیکاری ہیں, یہ جو دوسرے ہیروئن چو وغیرہ, ہم نے تو ان کو گرفتار کرانے کی مہمیں شروع کی ہوئی ہیں. ڈیفینس کلفٹن میں ساؤتھ وہ واحد ڈسٹرکٹ ہے کراچی میں جس میں اینٹی بیگری وین ہے, جس میں پولیس کی ہم نے وین ہے پیلے کلر کی, اور وہ بیکاریوں کو اٹھاتی ہے. اور ان سب چیزوں پہ ہم بہت کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں, اور ہم لوگوں کو یہ سمجھاتے ہیں کہ بھائی آپ اپنے شارٹ کٹ ثواب کے چکر میں, آپ اپنے وہم کے چکر میں, آپ اپنی بلائیں ٹالنے کے چکر میں معاشرے کی بلائیں نہ بڑھائیں. آپ بیکاریوں کو نہ دیں, یہ پروفیشنل ہیں, ان کو آپ جتنے پیسے دے دیں گے کل کو پھر وہیں کھڑے ہوں گے. آپ ان کو نوکری بھی دے دیں گے تب بھی کھڑے ہوں گے, وہ نہیں لیں گے. نوکری ویسے چاہیے بھی نہیں ہوتی, نہیں چاہیے, یہ اس سے کہیں زیادہ کما رہے ہیں. تو یہ مافیا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یار ان کو منع کر دیں گے تو وہ کہیں ہمارے ساتھ کوئی غلط نہ. ہاں, تو بات یہ ہے کہ وہ ان کو آپ دھتکاریں, ان کو جھڑکیں, ان کو بھگائیں. جب تک دینے والے موجود رہیں گے بیکاری بڑھتے رہیں گے. جیسے میں نے کہا کہ اگر ہم انسان نہیں بنے کتے بڑھتے رہیں گے, کچرا پھینکنا بند نہیں کریں کتے بڑھیں گے, جب تک ہم بھیک دیتے رہیں گے تو بیکاری بڑھیں گے. تو ہمیں اپنی ذمہ داری لینی ہوگی اپنے مسائل کے حل میں. اچھا, آپ CDC کی بات کریے. CDC ابھی 3 طرح کے بیسک فنکشن پہ کام کر رہی ہے. ہم ڈیلی کمپلین پہ کام کر رہے ہیں, ہماری کمیٹیاں ہیں CBC, DHA, پولیس, اور جو بھی لوگ روزمرہ کی کمپلین ہے, کہیں FIR نہیں ہو رہی, کہیں کچرے کا مسئلہ ہے, کہیں لائٹ کا مسئلہ ہے, کہیں روڈ کا مسئلہ ہے, تو ہم اداروں کے ساتھ لائزن کر کے وہ مسئلے مسائل حل کرا رہے ہوتے ہیں. ہمارا دوسرا بڑا فنکشن ہے, ہم پالیسی میٹرز پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, جس میں نے آپ کو بتایا پانی کا مسئلہ, نالوں کا مسئلہ, سوئی گیس کا مسئلہ, سیکیورٹی کے حوالے سے ہم کام کر رہے ہیں. جیسے فیز 8 میں چیک پوسٹیں لگ رہی ہیں, فیز 7 ایکسٹینشن میں چیک پوسٹیں لگ رہی ہیں. آس پاس کی کالونیوں میں جو آنے جانے کے راستے ہیں ان کو تھوڑا سا محدود کیا جا رہا ہے, تھوڑا سا کنٹرول کیا جا رہا ہے. سیکیورٹی پہ ہم کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں, ہماری جو تیسری طرح کا فنکشن ہے وہ ہے ہمارا ویلفیئر ایکٹیویٹیز کا. ہمارے آفس میں ہم نے ایک کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ بھی بنایا ہوا ہے جہاں ہم فری کورسز وغیرہ کراتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم سردیوں میں کمبل ڈرائیو یا گرم کپڑوں کی ڈرائیو کرتے ہیں. ہم میڈیکل کیمپس لگاتے ہیں اپنے آس پاس کی کالونیوں میں. دسترخوان کے اب ہم بہت سخت خلاف ہو گئے ہیں کہ انہی دسترخوانوں کی وجہ سے معذرت کے ساتھ وہ ہڈ حرامی بڑھتی جا رہی ہے. انہی دسترخوانوں کی وجہ سے کیا کہتے ہیں ایک پروفیشنلزم بیکاریوں کا بڑھتا جا رہا ہے کہ لوگ کرنا کچھ نہیں چاہتے, کہ ان کو پتہ ہے کہ فری کا کھانا بھی مل جائے گا, یہاں سے راشن مل جائے گا, یہاں سے کپڑے مل جائیں گے, کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. وہاں درخواست دیں گے تو بجلی کا بل بھی بڑھ دے گا وہ ادارہ. تو وہ ہم مافیاز کو پال رہے ہیں. ہاں, ہم مافیاز کو پال رہے ہیں. دسترخوان کو میں آپ کے چینل سے یہ بھی پیغام دوں گا کہ اس رمضان خدارہ دسترخوان کا سلسلہ لگانا بند کریں. جتنے کروڑوں اربوں کے آپ بکرے اور مٹن وغیرہ کھلا رہے ہیں اتنے میں آپ جابز کریٹ کر دیں, اتنے میں آپ کوئی ووکیشنل ٹریننگ سینٹر بنائیں. کیونکہ جو کھا رہا ہے سفید پوش روڈ پہ بیٹھ کے نہیں کھاتا ہے. سفید پوش مر آئے گا لیکن وہ روڈ پہ اپنی فیملی کے ساتھ جا کے نہیں بیٹھے گا. تو ہمیں ان سب چیزوں کو سوچنا ہوگا. اگلے 5 سالوں میں ہم اس حوالے سے یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم آس پاس کی کالونیوں میں کمیونٹی سینٹرز بنائیں گے. ان کمیونٹی سینٹرز کا بیسک کانسیپٹ بھی ہوگا, اس میں ووکیشنل ٹریننگ سینٹر ہوں گے, اس میں ایک فری ڈسپینسری ہوگی, سستا سبسیڈائز ہوٹل جس میں سستا کھانا, سستی روٹی وغیرہ پرووائڈ کی جائے گی, ڈاکٹر ہوگا جو لوگوں کے چیک اپ وغیرہ کرے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم وہاں کے علاقے کے جو بھی خواتین ہیں ان کو اپلفٹ کرنے, ان کی امپاورمنٹ کے لیے کام کریں گے. یہ ہمارے اگلے 5 سال کا پلان ہے. لوگوں کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے, اور فیسیلیٹیٹ اس سینس میں کریں گے کہ ہم ان کو فری نوالا نہیں کھلائیں گے, ہم ان کو امپاور کریں گے. ابھی جو سینٹر ہم نے اپنے ڈیفینس میں بنایا ہوا ہے اس کو ہم آس پاس کی کالونیاں ہیں اس میں ہم چھوٹے چھوٹے کمیونٹی سینٹرز کرنے کے ساتھ تاکہ ان کے مسئلے مسائل حل ہوں. ہم نے ابھی ویلفیئر کیمپ لگایا تھا ہجرت کالونی میں, اور ہم دیکھ کے حیران ہو گئے کہ لوگوں کے پاس پیناڈول خریدنے کے بھی پیسے نہیں ہیں. جس چیز میں ہم پریولیج ہیں, جس چیز کو ہمارے گھر میں ایسی دوائیاں ضائع ہو جاتی ہیں, ایکسپائری کے قریب پہنچ کے ایکسپائر ہو جاتی ہیں, تو وہ لوگ خرید نہیں پا رہے ہوتے. ایک دوائی ہمیں چاہیے ڈونیٹ کر دیں, ہم ہاں ڈونیٹ کر دیں, تو وہ لوگ کے پاس وہ صحت کی, تعلیم کی اور اویئرنیس کی بیسک صلاحیتیں بھی نہیں ہے, یا بیسک سہولیات بھی میسر نہیں ہے, جس پہ ہم کوشش کریں گے ہم آئندہ اس حوالے سے کام کر سکیں. بالکل. میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں, جو اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ہمیشہ سراہنا چاہیے, ان کو ہمیشہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور عبدالرحمان کی بات وہی ہے جو ہمیشہ میں آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ آپ کسی کو پلیز
مچھلی پکڑنا سکھا دیں, کھلانا مت سکھائیں. مطلب آپ صرف کسی کو بھی, میں اس چیز کی مثال آپ لوگوں کو ایسے دوں کہ اگر آپ کے اپنی فیملی میں کوئی ایسے گھرانے ہیں, ایسے لوگ ہیں جو کہ نیڈی ہیں, جن کو ضرورت ہے, اگر آپ ان کو ہمیشہ پیسے دیتے رہیں گے, اگر آپ ان کو ہمیشہ اسی طرح سے یہ راشن دے کے سپورٹ کرتے رہیں گے, تو ان کا ایک کانسیپٹ بن جائے گا کہ ہم نے جب بھی کال کرنی ہے پیسے آئیں گے, جب بھی کال کرنی ہے ہمیں راشن مل جائے گا. لیکن وہ خود کہاں کھڑے, وہ کچھ نہیں کریں گے اپنی فیملی کے لیے کبھی بھی. آپ ان کو کوئی ایسی اسکل دے دیں, ان کے گھر میں اگر کوئی فیمیل ہے تو اس کو آپ کہیں کہ بھئی آپ ایز اے ہوم شیف ورکنگ کرنا شروع ہو جائے, ٹھیک ہے, کھانا اچھا بناتی ہیں, کھانا بنانا شروع ہو جائیں, ٹھیک ہے. جو میل حضرات ہیں ان کو آپ کوئی بھی کسی بھی ادارے میں کوئی اچھی کسی جاب کو کروا دیں تاکہ وہ ساری زندگی اپنا ایک شیلٹر لے کے چلتے رہیں. آپ ان کے لیے صدقہ جاریہ کر رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں پروگرام کا ٹائم بالکل اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. میں جاتے جاتے میاں خرم صاحب آپ سے بھی کہوں گی کہ کچھ جو ہے وہ ایک ایسا پازیٹیو میسج ہماری عوام تک پہنچایا جائے, ہماری یوتھ تک, جو کہ بہت مفید ثابت ہو. اور پھر عبدالرحمان سے بھی جو ہے وہ لاسٹ میسج لیں گے. جی میاں خرم صاحب. دیکھیں جی, بہت شکریہ, آپ نے لاسٹ میسج کا ذکر کیا. تو پاکستان ہمارا ہے, اور یہ سوچ جو ہے نا, ہم سب کو جو ہے نا, یہ اس کو سوچنا نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان ہم سب کی ذمہ داری ہے. پاکستان, جب تک پاکستان ہم نہیں مانیں گے, ہم پاکستانی سچے ثابت نہیں ہو سکتے. ہم پنجابی, سندھی, بلوچ, بالکل یہ صوبے موجود ہیں, قومیں بھی موجود ہیں, قبائل بھی موجود ہیں, اور چودھری ازم, وڈیرا ازم, یہ سب موجود ہے. لیکن خدا را پاکستانی بنے اور کراچی والے بنے. اگر آپ کراچی میں رہتے ہیں, یہ جو تفریق کا جو ایک سلسلہ ہے نا جی, کہ یہ جی فلاں جگہ سے آیا ہوا ہے, فلاں جگہ سے آیا ہوا ہے, تو یہ سلسلہ چھوڑ دیں. کراچی والے بنے, پاکستانی بنے, اور اس ملک کے ایک فعال شہری اور ذمہ دار شہری بنے. میاں خرم صاحب بہت معذرت انٹرپٹ کیا میں نے آپ کو, اور پروگرام کا ٹائم بالکل مطلب ایسا ہو گیا, بالکل ختم ہونے پہ کھڑا ہو گیا. عبدالرحمان بے حد شکریہ آپ کا, میاں خرم صاحب آپ کا بے حد شکریہ, اور آپ لوگوں کا بے حد شکریہ کہ آپ لوگوں نے آج کا شو بھی دیکھا. پروگرام کیسا لگا اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جاتے جاتے بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں. زندگی رہی, انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہونے والی ہے پھر. تب تک کے لیے میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.